وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلا علی سیدنا محمد وعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرت. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ مائدہ آیت نمبر 70-71، درس نمبر 501. آج کا موضوع، کیا ہم اندھے اور بہرے بن گئے ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. قل یا اہل الكتاب لستم علی شیئ حتی تقیموا التوراۃ والانجیل حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. کہو کہ اے اہل کتاب، جب تک تم تورات اور انجیل کو اور جو اور کتابیں تمہارے پروردگار کی طرف سے تم پر نازل ہوئیں ان کو قائم نہ رکھو گے، کچھ بھی راہ پر نہیں ہو سکتے. اور یہ قرآن جو تمہارے پروردگار کی طرف سے تم پر نازل ہوا ہے، اس سے ان میں سے اکثر کی سرکشی اور کفر اور بڑھے گا، تو تم قوم کفار پر افسوس نہ کرو. ان الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. جو لوگ خدا پر اور روز آخرت پر ایمان لائیں گے اور عمل نیک کریں گے، خواہ وہ مسلمان ہوں یا یہودی یا ستارہ پرست یا عیسائی، ان کو قیامت کے دن نہ کچھ خوف ہوگا اور نہ وہ غمناک ہوں گے. سامعین کرام، سورہ مائدہ آیت نمبر 70. لقد اخذنا میثاق بنی اسرائیل، اور ہم نے بنی اسرائیل سے پختہ عہد لیا. وارسلنا الیہم رسولا، اور ان کی طرف بہت سے رسول بھیجے. کلما جا اہم رسول، جب ان کے پاس کوئی رسول آتا. بما لا تہوا انفسہم، جو ان کی خواہشات کے خلاف ہوتا. فریقا کذبوا، تو کسی کو وہ جھٹلا دیتے اور کسی کو وہ قتل کر دیتے. وحسبوا، اور وہ یہ سمجھے. اللہ تکون فتنتن، کہ کوئی فتنہ رونما نہ ہوگا. فعمو، تو اس لیے اندھے بن گئے. وصمو، اور بہرے بن گئے. ثم تاب اللہ علیہم، پھر اللہ نے انہیں معاف کر دیا. ثم عمو،
پھر وہ زیادہ اندھے بن گئے، وہ سمو اور بہرے بنتے چلے گئے، کثیر منہم ان میں سے بہت، واللہ بصیر بما یعملون، اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو یہ کرتے ہیں۔ دیکھیں بنی اسرائیل کا حال ہے لیکن اصل حال ہمارا ہے سامنے کرام، اور قرآن کی ان آیات کو اپنے اوپر چسپان کرنا ہوگا کہ آیا ہم ان کے نقش قدم پر تو نہیں چل رہے۔ دیکھیں رسول ہمارے پاس آیا ہے ہدایت لے کے، حق لے کے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت لے کے، اب ہمارا جواب کیا ہے؟ ہمارا جواب تکذیب ہے، اس کو جھٹلانا ہے۔ اور دیکھیں یہ بات جو ہے جو میں کر رہا ہوں یہ بڑی ذمہ داری سے کر رہا ہوں اور اس میں کوئی مبالغہ آرائی نہیں ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ اس غلط فہمی سے نکلیں کہ ہم مسلمان ہیں، یعنی آپ حقیقی مسلمان ہیں، نہیں ایسا بات نہیں ہے، ہم جو ہیں وہ روایتی اور جدی پشتی مسلمان ہیں۔ ہم مسلمان اس لیے ہیں کہ مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں۔ ہمارے شیخ ایک بات فرماتے تھے بڑا مزیدار ہے، یعنی بعض انہوں نے فرمایا، ان کا تو کافی مطالعہ ہے، انہوں نے فرمایا بعض علاقے ایسے ہیں کہ وہاں کے یعنی جو مسلمان ہیں یعنی مسلمان کہلاتے ہیں، تو وہ ایک علاقے میں گئے، کسی کا واقعہ بیان کر رہے تھے، تو انہوں نے پوچھا کہ بھائی وہاں مسجد بھی نہیں تھی اور کوئی ایسی علامت نہیں تھی اور سارا رواج اور یہ معاشرہ جو ہے تھا وہ مسلمانوں کا سا تو نہیں تھا، لیکن وہ دعویٰ اسلام کا کرتے تھے۔ تو پوچھا کسی نے کہ بھائی تم لوگ کون ہو؟ انہوں نے کہا ہم تو مسلمان ہیں۔ تو انہوں نے کہا تم کیسے مسلمان ہو؟ انہوں نے کہا ہمارے گھر میں ہمارے جو بزرگ تھے جو نماز پڑھتے تھے ان کا ایک لوٹا رکھا ہوا ہے، اس لیے ہم بھی مسلمان ہیں۔ بس اب یہ دیکھیں، یہ آپ خود دیکھ لیں کہ آپ مسلمان کیوں کہلاتے ہیں اپنے آپ کو، جبکہ آپ نے اسلام کو سمجھا تک نہیں ہے۔ اسلام کے تقاضے تو جب آپ سمجھیں گے یا سمجھنے کی کوشش کریں گے جب آپ اسلام کو قبول کریں گے، اور اسلام کو قبول اس وقت کریں گے آپ جب اسلام کو سمجھیں گے۔ اس میں تو کوئی بات ہم پر صادق نہیں آتی، کلمہ طیبہ کا معنی ہمیں نہیں آتا، اس کا معنی کیا ہے؟ لفظی معنی میں نہیں کہہ رہا، لفظی معنی تو آپ کے جو انگریزی ترجمے میں لکھا ہے دیئر از نو گاڈ بن ون گاڈ، یہ ترجمہ لکھا ہوا ہے اسی طرح جو انگریزی ترجمے آپ بھی کر رہے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، آپ کو معبود کا معنی نہیں معلوم کہ معبود ہے کون، معبود کون ہوتا ہے، یا لا الہ الا اللہ کے تقاضے کیا ہیں۔ وہ تو دیکھیں یہ غلط فہمی میں آپ رہیں گے نا تو پھر آپ مارے جائیں گے۔ یہ بات میں ابھی واضح طور پہ 2020 میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں، کل شاید میں نہ ہوں اور یقیناً نہیں ہوں گا، اپنے اللہ کے پاس چلا جاؤں گا اور پھر آپ جانے اور آپ کا اللہ جانے، لیکن میں بتا رہا ہوں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو بتا رہا ہوں، آپ کو میں خبردار کر رہا ہوں کہ دیکھیں ایک تو اسلام کو سمجھیں اور پھر اسے قبول کریں۔ اور یہاں جو مضمون یہ دو آیات ہم نے پڑھی ہیں یہ تو بڑی دردناک ہے۔ پہلی آیت جو ہے کہ ایک رسول جس کو جو تمہاری خواہشات کے خلاف ہوتا اس کی تم تکذیب کرتے، تو آج دیکھ لیں رسول تو ہماری خواہشات کے خلاف ہمیں بتا رہا ہے، جو کچھ ہم کر رہے ہیں رسول کی دعوت اس کے خلاف ہے، جو ہم چاہتے ہیں، ہم دنیا چاہتے ہیں، دنیا کے طلبگار ہیں، لیکن رسول تو ہمیں آخرت کی کامیابی کی دعوت دے رہا ہے۔ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، تم لا الہ الا اللہ کہہ دو اپنے قول و عمل سے تم کامیاب ہو جاؤ گے، لیکن ہم لا الہ کہنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔
وہ شاعر نے کہا نا کہ وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، تو وہ سجدہ ہم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ ہم پر بہت گران ہے۔ بندگی کی روش اختیار کر لینا، آپ دیکھ لیں، میں اپنے کانوں سے سنا، آپ کو بتاتا ہوں کہ مجھے لوگ کہتے ہیں کہ بھئی یہ جو آپ دعوت پیش کر رہے ہیں اللہ کی بندگی کی، یہ تو آج کے زمانے میں ممکن نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ ہماری خواہشات کے خلاف ہے، ہم نہیں کر سکتے۔ بہت سے لوگ آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، ہمارے ساتھ کچھ عرصہ بیٹھتے ہیں، تعلق قائم کرتے ہیں، پھر تعلق آہستہ آہستہ دور ہوتے چلے جاتے ہیں، کیونکہ وہ نہیں کرنا چاہتے جو کرنا چاہیے، یعنی اسلام کے تقاضے وہ نہیں پورے کرنا چاہتے۔ کیوں؟ کہ وہ دنیا کی محبت کی دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں۔ برا نہ جانے جو بھی میرے ساتھ اٹیچ ہے، اس وقت اٹیچ ہے، لیکن بات یہ حقیقت ہے۔ دیکھیں، ہمارے اور آپ کے تعلق کا بنیاد جو ہے وہ صرف اللہ کی وجہ سے ہے کہ میں اللہ کی طرف آپ کو دعوت دے رہا ہوں، اب آپ کی مرضی ہے، اس کی تصدیق کریں یا انکار کریں۔ ہم اپنے رسول کی دعوت کی تکذیب کر رہے ہیں، فریقاً کذبوا پر پورے پورے ہم اترتے ہیں، وفریقاً یقتلون، اور بعض رسولوں کو تم قتل کر دیتے، کیونکہ آج سلسلہ نبوت ختم ہے اور وارثان نبی ہیں، اور وارثان نبی کو آپ قتل کر رہے ہیں۔ میں ایک دو نام نہیں ہیں جن کو مسلمانوں نے شہید کیا ہے، وارثان نبی موجود ہیں، ابھی بھی موجود ہیں، اور کچھ چلے گئے ہیں، ان کو مار دیا گیا ہے۔ کس نے مارا ہے؟ ہم نے مارا ہے۔ یہ تو آپ تعجب نہ کریں، اس میں تکذیب میں تو ہم مبتلا ہیں، ایز اے ہول، یعنی ساری قوم۔ دوسری آیت جو ہے وہ بھی اہم ہے، وہ سمجھنے کی کوشش کریں۔ انہوں نے یہ گمان کیا کہ کچھ نہیں ہوگا، اللہ تکون فدت وحسبو اللہ تکون فدت، کچھ بھی نہیں بگڑے گا۔ آج بھی ہم یہ کہتے ہیں، فعمو وسمو، اندھے بہرے ہو گئے، آج بھی ہم اندھے بہرے ہیں۔ یہ آج کی قوم جو ہے، کتنے ہیں بتائیے، 150 کروڑ مسلمان ہیں، یہ اندھے اور بہرے ہیں، یہ آنکھیں نہیں کھولنا چاہتے، سننا بھی نہیں چاہتے۔ آپ دیکھ لیں میرے جو دروس موجود ہیں، یوٹیوب پہ ہیں، فیس بک پہ ہیں، میں بعض اوقات جب ان کو دیکھتا ہوں، یعنی 5-5 مہینے ہو جاتے ہیں، اور ان کی شکل بھی، یعنی سننا بھی کوئی گوارا نہیں کرتا۔ نو ویو، ون ویو، ٹو ویو، پاس، ختم ہو گئی بات۔ اور وہ ویو بھی کیا ہے؟ بس تھوڑا سا دیکھا، پھر یار یہ تو نہیں، آگے چلو، کوئی فنی کلپ دیکھو، کوئی کھیل کا دیکھو کلپ، کچھ گانے سنو، کچھ تفریح، تفریح کے طور پہ لوگ دیکھیں یہ میڈیا استعمال کرتے ہیں، تفریح کے طور پہ باقاعدہ، یعنی ایسی ایپس آ گئی ہیں، ٹک ٹاک وغیرہ وغیرہ، یہ سارے جو ہے آپ دیکھ لیں، ساری دنیا میں ایسا ہو رہا ہے کہ لوگ چھوٹے چھوٹے کلپ بنا رہے ہیں، اور لوگ جو چاہتے ہیں وہ بناتے ہیں۔ ہم وہ بناتے ہیں ویڈیوز جو لوگ نہیں چاہتے، جس کو نہیں چاہتے اور جس کو نہیں سننا چاہتے، وہ ہم بنا رہے ہیں تاکہ یہ قیامت کے دن، یعنی آپ پہ حجت ہو۔ تو یہ دیکھیں، یہ جو دوسری آیت پڑھی ہے نا ہم نے، میں ذرا ترجمہ آپ کو سنا دوں تو اس کا مضمون بالکل ہمارے حالات کی طرح ہے۔ وحسبو اللہ تکون فتنۃن، انہوں نے یہ سمجھا کہ کچھ نہیں ہوگا، کوئی پتھر نہیں برسیں گے، کوئی ہم زمین نہیں الٹائی جائے گی، تو اندھے بہرے ہو گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اور موقع دیا انہیں، پھر وہ اور زیادہ اندھے بہرے ہو گئے، اور اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے جو یہ کچھ کر رہے ہیں، یہ آیت ہے۔ تو آج ہم اندھے بہرے ہیں، حقیقی دین سے ہم لوگ اندھے بہرے ہیں۔ ایک تو عمومی طور پہ دیکھ لیں، دین کا طلبگار کوئی بھی نہیں ہے،
سچے دین کا طلبگار کوئی نہیں. اچھا پھر ہم تو دیکھیں وَحَسِبُوا أَلَّا تَكُونَ فِتْنَةٌ میں مضمون یہ ہے کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ پر کچھ نہیں ہوگا. اب میں آپ کو بات کرتا ہوں نا کہ آج کا مسلمان جو ہے وہ اللہ کی لعنت میں مبتلا ہے, اللہ کے عذاب میں مبتلا ہے, ذلیل ہے, خوار ہے. لیکن آپ کو تو یقین نہیں آتا. مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں کہ آپ یہ جملہ کہہ رہے ہیں لیکن ایسا تو نہیں ہے, کیا ہو گیا, ہم تو کھا رہے ہیں پی رہے ہیں, خوب شادیاں ہو رہی ہیں, تعلیمیں ہو رہی ہیں, لوگ ڈاکٹر بن رہے ہیں, یہ بن رہے ہیں, وہ بن رہے ہیں, اور ہم سب جو ہے کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, جی رہے ہیں. اب یہی وہ اندھا بہرا بننا ہوتا ہے کہ آپ کو سمجھ ہی نہیں ہے کچھ کہ اصل میں اللہ کا انتقام کیا ہوتا ہے. دیکھیں اللہ کا انتقام اور اللہ کی سزا اور اللہ کا عذاب کیا ہوتا ہے, میں آپ کو بتاتا رہتا ہوں لیکن میں آپ کو دوبارہ آج بتاتا ہوں. دیکھیں اللہ کا یعنی انسان کا سب سے بڑا نقصان جو ہے وہ ایک شعر مجھے یاد آ رہا ہے, پہلے میں وہ شعر پڑھ دوں پھر آگے چلتے ہیں. وائے ناکامی متاعِ کارواں جاتا رہا, کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا. آ رہی ہے سمجھ؟ وائے ناکامی متاعِ کارواں, متاعِ کارواں یعنی ہمارا جو متاع تھا, جو سرمایہ تھا, وہ چلا گیا. کیا چلا گیا؟ کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا. کارواں کے دل سے احساس زیاں یعنی جو آپ نقصان کر رہے ہیں اس کا آپ کو احساس ہی نہیں ہے. تو اصل بات یہ ہے کہ آپ کی سمجھ الٹی ہو چکی ہے. آپ کی مطلب جو برا نہ مانے جو بھی مخاطب ہے میرے, میں ایک قوم سے مخاطب ہوں, من حیث القوم مخاطب ہوں, آپ سے, تمام مسلم امہ سے مخاطب ہوں, تمام لوگوں سے مخاطب ہوں کہ آپ کے دل میں یعنی گناہ کا احساس ہی نہیں ہے. اب جن لوگوں نے ہمیں فرقوں میں بانٹ دیا ہے ان کو اپنے اس گناہ کا احساس ہے نہیں ہے. بہت سے لوگ ہیں سامعین کرام, آپ دیکھیں ان کا جو روزی روٹی ہے وہ یہ مسلمانوں میں تفرقہ بازی کو ہوا دینا ہے, ان کی ساری روزی روٹی ہے یہ. اور دیکھیں عام طور پہ یہ ہے کہ دین کو جو پڑھے ہوئے لوگ ہیں بعض اوقات کتابوں کے جو پڑھے ہوئے وہ بھی دین کو نہیں سمجھتے. اور یہ بات کر رہا ہوں, دیکھیں میرا تو کوئی علم نہیں ہے, آپ کو معلوم ہے میں بتاتا رہتا ہوں, میں ایک عام انسان ہوں, لیکن جو پڑھے ہوئے لوگوں کی میں باتیں سنتا ہوں, قصے کہانیاں ہیں, دین تو وہ بیان ہی نہیں کر رہے. اللہ کی طرف دعوت پیش ہی نہیں کر رہے, بندگی جو حقیقی ہے وہ پیش ہی نہیں کر رہے آپ کے سامنے. پھر آپ کو تھپکیاں دے کے سلاتے ہیں کہ بس. اب جو جیسے کہ عیسائی تھے, ان کا کیا عقیدہ ہے آج بھی کہ بھئی عیسیٰ علیہ السلام آئے, انسان سے جو گناہ ہوا ہے تو وہ یا انسانوں کے گناہوں کے کفارے میں معاذ اللہ انسان خدا انسان بن کے آیا اور اس نے اپنی شہادت پیش کر دی اور وہ انسان کے گناہوں کا کفارہ بن گیا. اب جس نے یا عیسیٰ کہا اس کا بیڑا پار, یہ عقیدہ ہے. بعض الفاظ جو غیر مناسب تھے میں نے کہے بھی نہیں ہیں, وہ اللہ کی شان میں تھے نا, تو وہ میں نے کہے بھی نہیں ہیں اور ضرورت بھی نہیں ہے. تو یہ ان کا عقیدہ ہے. آج ہمارا عقیدہ کیا ہے کہ بھئی انسان تو گناہگار ہے بس, اے مسلمانوں شکر کرو اور اللہ کا بہت شکر ادا کرو کہ تم مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے, اہل محبت کے گھر میں پیدا ہوئے, تم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہو, اب سو جاؤ, پکی نیند سو جاؤ, بس تم نے کلمہ پڑھا ہوا ہے پکی, جو مرضی آئے کرو, بس تم بخشے بخشائے ہو حضور. یہ دیکھیں میں جو آج کے بعض علماء سو ہیں ان کی بات کر رہا ہوں کہ انہوں نے ہمیں دین سے بیگانہ کر دیا ہے. اور آج تقریباً ہمارے ذہن میں یہ گھٹی اتنی بلائی گئی ہے کہ ہم بالکل اندھے بہرے ہو گئے دین کے معاملے میں.
سم عمو وسمو او کیا کردار ہے ہمارا. اندھے بہرے. اور یہ اندھے بہرے کا لفظ یہاں ایک جگہ تو نہیں ہے, یہ الفاظ آئے ہیں منافقین کے بارے میں سورہ بقرہ, سمن بکمن عمی, اندھے بہرے گونگے, فہم لا یرجون. آج یہ الفاظ ہم پر صادق آتے ہیں. دیکھیں ہمارا تو آپ کو پتا ہے کہ ہمارا نفاق واضح ہے, دین اسلام کے ہم نام لیوا تو ہیں لیکن اس پر عمل کے لیے تیار نہیں ہے, ہمارے دلوں میں ایمان کا ایک ذرہ موجود نہیں ہے. سامنے کرام اس غلط فہمی میں نہ رہے کہ میں صاحب ایمان ہوں, یہ آپ کو میں واضح طور پہ بتا دوں, ہمارے دلوں میں ایمان کا ایک ذرہ نہیں ہے. دیکھیں اصل چیز تو محبت الہی ہے, لیکن یعنی میں آپ کو غلط فہمی سے نکالنے کی کوشش کر رہا ہوں. مومن جو ہے وہ شدید محبت کرتا ہے اللہ سے, والذین آمنوا اشد حبا للہ, لیکن اللہ کی محبت جس کے دل میں دنیا کی محبت ہو اس کے دل میں اللہ کی محبت آئی نہیں سکتی. اللہ پاک ہے, وہ ناپاک جگہوں میں نہیں آتا. ہمارے دل تو یعنی برائی اور حب دنیا سے سرشار ہیں. دیکھیں برائی ہمیں مرغوب ہے, یہ بات آپ سمجھنے کی کوشش کریں نا, میں الفاظ ڈھونڈ رہا ہوں, مثالیں ڈھونڈ رہا ہوں اور آپ سمجھ ہی نہیں پا رہے. ہمارے دل دنیا کی محبت سے آباد ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے دل میں اللہ کی محبت نہیں ہے. شدید محبت تو درکنار, وہ تو ایک الگ بات ہے, لیکن کچھ ایمان کا کوئی ذرہ بھی نہیں ہے. یقین, ایمان دیکھیں آپ سمجھیں نا, ایمان کسے کہتے ہیں؟ دل کے یقین کو. دین اسلام پہ ہمارا دل کا یقین نہیں ہے. یہ رسمی اور سطحی باتیں ہیں کہ ہاں ہم مانتے ہیں, کلمہ پڑھتے ہیں, محمد رسول اللہ اللہ کے آخری رسول ہیں, آخرت مانتے ہیں, حج کو جاتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, زکوٰۃ دیتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, اور کیا کریں ہم؟ آپ تو مجھے یہی کہیں گے نا, لیکن یہ کسی کام کی نہیں ہے. یہ جو ہمارے روزمرہ کے معمولات ہیں جو کہ روایتی طور پر ہم کرتے ہیں, یہ ہمارے کسی کام نہیں آئیں گے. اصل چیز ہوتی ہے نیت اور ارادہ, یہ بنیادی پالیسی ہے اللہ کی کہ انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے. آپ کی دنیا میں زندگی گزارنے کی نیت دنیا ہو گئی تو آخرت تو آپ کی برباد ہوگی. دیکھیں میں آسان جملہ کہہ رہا ہوں, اگر آپ کی دنیا میں زندگی گزارنے کی نیت دنیا ہی کی کامیابی ٹھہر گئی تو آپ کی آخرت برباد ہو گئی. یہ میں ایک بات کہہ رہا ہوں بڑے یعنی سوچ سمجھ کے کہہ رہا ہوں. تو دیکھیں غلط فہمی کا شکار نہ ہو, اور جلد ہی ایسا وقت آئے گا کہ آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی. فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ, جلد ہی تمہاری اے انسان نظر تیز ہو جائے گی کیونکہ میں تیری نگاہوں سے پردے ہٹا دوں گا. اس وقت تو ایک ظاہر کا پردہ ہے, لیکن اللہ نے ہمیں عقل دی ہے, آپ یہ پردے ہٹا سکتے ہیں, حقیقت دیکھ سکتے ہیں, سوچ سکتے ہیں کہ حق کیا ہے, یہ دنیا کیا ہے, میں کون ہوں, کیوں آیا ہوں. لیکن آپ تو اندھے بہرے بن گئے. اب یہاں ثم وحسبوا اللات, یہ جملہ دیکھیں بڑا ایک کمال کا جملہ ہے, اور یہ ہمارے بارے میں ہے. انہوں نے سوچا کہ کچھ بھی نہیں ہوگا. وحسبوا اللات تکون فتنۃ, تو یہ اندھے بہرے بن گئے. ہم سوچتے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہوگا. مسلمان جس وقت ہلاکو خان ان پہ چڑھ دوڑا وہ یہی سمجھے تھے کچھ بھی نہیں ہوگا, لیکن وہ عذاب آ گیا, اللہ کا عذاب آ گیا.
لاکھوں مسلمان جو ہیں تہ تہ کر دیے گئے لاکھوں. اسی طرح آپ کا جو عذاب آیا ہے ہسپانیہ میں, نام و نشان مٹا دیا گیا, ایک ایک مسلمان کو چن چن کے قتل کر دیا گیا. آپ آج بھی آپ اسی قابل ہیں, لیکن وہ عذاب استیصال تو آپ پہ نہیں آئے گا قیامت تک. وہ تو حضور کی دعا ہے کہ ان پہ وہ عذاب نہ آئے, لیکن بس وہ اس دعا کی وجہ سے آپ بچے ہوئے ہیں. لیکن آپ اس وقت بالفعل اللہ کے عذاب میں مبتلا ہیں. آپ ذلیل ہیں, رسوا ہیں, لعنتی ہو گئے ہیں, اللہ کے غیظ و غضب کے مستحق ہیں, اور آپ اندھے ہیں اور بہرے ہیں, اور اللہ دیکھ رہا ہے جو کچھ آپ کر رہے ہیں. واللہ بصیر بما تعملون. تو دیکھیں اس کا نقصان جو ہم نے رویہ اپنا لیا, آخر اس کا ہمیں یعنی ہمیں فائدہ کیا ہو رہا ہے؟ آپ یہ بھی تو ذرا سوچیں نا, اس کا ہمیں فائدہ کیا ہو رہا ہے؟ جو اندھے بہرے ہم بن گئے, جو حق کو پہچان نہیں پا رہے, اور اللہ کی بندگی قبول کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں, رسول کی اطاعت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں, اور سیدھے راستے پر چلنے کے لیے, اس کا فائدہ ہمیں کیا ہو رہا ہے یہ آپ مجھے بتا دیں. یہ تو میری سمجھ میں نہیں آتی. اس کا تو نقصان ہی نقصان ہے. لہم فی الدنیا خزی و یوم القیامۃ یردون الی اشد العذاب. قرآن میں ہمارے بارے میں ہے یہ آیت, یہ اہل کتاب کے بارے میں نہیں ہے. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض فما جزاء من یفعل ذلك خزی من یفعل ذلك منکم الا خزی فی الحیات الدنیا ویوم القیامۃ یردون الی اشد العذاب وما اللہ بغافل عما تعملون. اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے جو کچھ تم کر رہے ہو. بہرحال اللہ, تو یہ دیکھنا ہوگا, آپ نے سوچنا ہوگا اور سمجھنا ہوگا. وحسبوا الا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. اللہ تعالیٰ سے تو آپ کا کوئی عمل چھپا ہوا نہیں ہے. میں تلاوت کرتا ہوں, میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد اخذنا میثاق بنی اسرائیل وارسلنا الیہم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى انفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون وحسبوا الا تكون فتنه فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. جی ترجمہ سنا دیں. لقد اخذنا ميثاق بني اسرائيل, اور یقیناً لیا ہم نے وعدہ بنی اسرائیل سے بندگی کا. دیکھیں معاملے کو سمجھیں آپ. بنی اسرائیل سے تو کیا آپ سے کوئی وعدہ نہیں ہے؟ کلمہ طیبہ ایک وعدہ ہے کہ ہم نے اللہ کے سوا کسی کی بندگی نہیں کرنی, اور محمد رسول اللہ کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنی ہے. یہ ایک وعدہ ہے. آپ سمجھتے ہیں یہ وعدہ نہیں ہے تو وہ آپ کی مرضی ہے, لیکن دراصل یہ پکا وعدہ ہے. اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ. یہ باقاعدہ ایک معاہدہ ہے جو آپ نے کیا ہوا ہے. اب وہ الگ بات ہے کہ آپ سوتے میں یہ جملے ادا کر رہے ہیں, وہ ایک الگ بات ہے کہ آپ سمجھ ہی نہیں پا رہے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں سوتے میں. بعض اوقات یہ ہوتا ہے, یہ سوتے میں یعنی چلنے کی بیماری بھی ہوتی ہے اور بولنے کی بیماری بھی ہوتی ہے, اور وہی بیماری ہمیں لاحق ہے. ہم سو رہے ہیں, مسلمان قوم جو ہے اس وقت سو رہی ہے,
اور سوتے میں یہ کچھ کلمات ادا کر رہی ہے، کچھ نمازیں پڑھ رہی ہے، سونے کی حالت، گہری نیند ہے، بالکل پکی گہری نیند ہے، اس میں یہ روزے بھی رکھ رہی ہے۔ اب خواب دیکھتے ہوئے آپ کچھ نماز روزہ پڑھ لیں تو اس کا تو کوئی ثواب نہیں ہوگا آپ کو، خواب دیکھتے ہوئے سوتے میں، یہ ہم خواب دیکھ رہے ہیں۔ اسلام میں اسلام کوئی چیز نہیں ہے، نام کا ہے اور خواب دیکھ رہے ہیں، سو رہے ہیں۔ تو بہرحال تو اچھا چلیں، ترجمہ ہے وَأَرْسَلْنَا إِلَيْهِمْ رُسُولًا، اور ہم نے ان کو بہت سے رسول بھجوائے۔ آج بھی نائبین رسول کی ایک کثیر تعداد موجود ہے سامنے کرام، لیکن کلما جاءہم رسول بما لا تہوی انفسہم، مگر جب بھی کوئی رسول ان کے پاس آتا جو ان کی خواہشات کے خلاف بولتا، فریقاً کذبوا وفریقاً یقتلون، ایک ٹولی کو یہ جھٹلا دیتے اور دوسری ٹولی کو قتل کر دیتے، وحسبوا الا تکون فتنۃ، اور انہوں نے یہ گمان کر لیا کہ ان پہ کوئی ان کچھ نہیں ہوگا، فعموا وصموا، اندھے بن گئے، بہرے بن گئے۔ ثم تاب اللہ علیہم، پھر اللہ تعالیٰ نے مزید ان کو ڈھیل دی، عذاب نہیں لایا۔ ثم عموا وصموا، پھر اور زیادہ گونگے اور بہرے بنتے چلے گئے، کثیر منہم، بہت سے ان میں، واللہ بصیر بما یعملون، اور اللہ جانتا ہے ان کی سب حرکات کو جو یہ کر رہے ہیں۔ اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ لقد اخذنا میثاق بنی اسرائیل وارسلنا الیہم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون۔ ہم نے بنی اسرائیل سے عہد بھی لیا اور ان کی طرف پیغمبر بھی بھیجے، لیکن جب کوئی پیغمبر ان کے پاس ایسی باتیں لے کر آتا جن کو ان کے دل نہیں چاہتے تھے تو وہ انبیاء کی ایک جماعت کو تو جھٹلا دیتے اور ایک جماعت کو قتل کر دیتے تھے۔ وَحَسِبُوا أَلَّا تَكُونَ فِتْنَةٌ فَعَمُوا وَصَمُّوا ثُمَّ تَابَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ ثُمَّ عَمُوا وَصَمُّوا كَثِيرٌ مِّنْهُمْ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ۔ اور یہ خیال کرتے تھے کہ اس سے ان پر کوئی آفت نہیں آنے کی، تو وہ اندھے اور بہرے ہو گئے، پھر خدا نے ان پر مہربانی فرمائی لیکن پھر ان میں سے بہت سے اندھے اور بہرے ہو گئے، اور خدا ان کے سب کاموں کو دیکھ رہا ہے۔ سامعین کرام، اس کے ساتھ آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا، اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم۔